अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सेलिब्रिटी विद आसिफ के साथ मैं हूं मोहम्मद आसिफ। और आज की हमारी जो सेलिब्रिटी है वो बहुत ही शफीक, बहुत ही मुखलिस और बहुत ही उम्दा पर्सनैलिटी के मालिक हैं। बेसिकली एडवर्टाइज़र हैं, फैसलाबाद का एक बहुत जाना पहचाना नाम और मीडिया की फील्ड से रिलेटेड हैं मेरे बहुत ही अच्छे और बड़े ही खूबसूरत दोस्त नवीद अहमद। अस्सलाम वालेकुम नवीद भाई, कैसे हैं आप? आई एम गुड। आसिफ भाई आप सुनाइए, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान। अच्छा, तो नवीद भाई मुझे बताएं कि कैसे सफ़र का आगाज़, कब, कैसे और क्यों? फर्स्टली तो आई एम वेरी ग्लैड कि आपने मुझे मौका दिया है और आपने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया है। और दूसरी चीज़ जो आपका क्वेश्चन है, आपने काफ़ी जो बात की बड़ी थॉट प्रोवोकिंग भी है कि यहाँ तक का जो सफ़र है वो कैसे हो गया। मेरा ख्याल है कि ये शायद डेस्टिनी थी। मैं फैमिली और फैमिली बैकग्राउंड इसके बहुत ऑपोजिट हैं। ओके। और इस फील्ड में आने के बाद मुझे अब फील होता है कि यस कि शायद बना ही ओके। बेसिकली बाय प्रोफेशन और बाय एजुकेशन मेरा इंजीनियरिंग से ताल्लुक है। माशाल्लाह। अब ये देखें ये कितना ये बड़ा डिफरेंट है, अपोजिट साइड पे है, बट आई गेस कि आपको वो चीज़ वहाँ पे ले जाती है। कुछ लोग ऐसे आते हैं, कुछ मामलात ऐसे बनते हैं, कुछ आपका रुझान वैसा होता है कि आप उस जगह पे पहुंच जाते हैं। कहीं ये लाशौरी तौर पे कहीं पे ये मौजूद था कि यार जाहिर है कि अचानक तो कुछ नहीं होता, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं लाशौरी तौर पे होता है कि यार मीडिया, ग्लैमर, कुछ इस तरह का कोई क्रिएटिविटी। उसका हिस्सा कभी ग्लैमर नहीं था, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ग्लैमर नहीं था। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि बचपन में आई यूज्ड टू मिमिक अ लॉट। मैं डिफरेंट जो है कैरेक्टर्स और उनकी मिमिक्री किया करता था लेकिन बचपन में। एंड एक बड़ा फनी इंसिडेंट भी इस हवाले से कि जब टीवी पर, क्योंकि अब तो आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है, किसी दौर में जब टीवी बहुत पीक पे था, व्हेन आई वाज किड, तो मैं टीवी को वॉल्यूम बंद करके मैं जो एड्स चलते थे उसको मिमिक करता था कि अच्छा ये और ये सो वो अच्छा, अब वो मुझे मैं रिलेट करता हूँ कि देयर वाज समथिंग इन मी, बट ये कि वक्त के साथ साथ उसको जो है वो पॉलिश हुआ। सो ये है। तो स्टार्ट कहाँ से शुरू कहाँ से किया? बेसिकली ये स्टार्ट हुआ व्हेन आई वाज इन कॉलेज। तो मैं तकारीर और इस तरह से चीज़ें वगैरह किया करता था। अदबी जो है वो इस तरह की महफिलें होती थी कॉलेज में, तो वहाँ पे होस्टिंग और इस तरह से चीज़ें। एंड देन मुझे पता चला कि फैसलाबाद में एक रेडियो स्टेशन है, तो वहाँ पे मैंने अप्लाई किया। सही। और वहाँ से फिर ये सिलसिला स्टार्ट हुआ। और ये 2012-11 माशाल्लाह बड़ा एक लंबी लॉन्ग जर्नी है जो आप 2012 से अब तक आपकी चल रही है। तो मुझे बताएं कि जो ज़ाहिर के रेडियो पे ऑडिशन दिया होगा, सिलेक्शन हुई होगी, फिर वहाँ की प्रोग्रामिंग, वो सारा एनवायरनमेंट कैसा था, कैसा लगा जब फर्स्ट टाइम आप बैठे हैं रेडियो के माइक पे? और वो एक्साइट, जाहिर है कि रेडियो का एक चार्म हुआ करता था, लोग सुना करते थे, आरजे को देखना चाहते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेट था वो इतना सोशल मीडिया नहीं था। तो आज के दौर में तो सारी चीज़ें बड़ी आसान हो गई हैं। तो वो वाला टाइम ज़रा थोड़ा सा हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें। बेसिकली ये बड़ा एक, इसमें भी काफ़ी फनी सीन है। 94 FM, धमाल FM 94, वो तब फ्रीक्वेंसी थी, आजकल भी है। तो वहाँ पे ऑडिशन से पहले मैंने CV सबमिट करवाया। ओके। अच्छा, CV सबमिट करवाया तो उनकी कॉल है कि जी आपको फलां डेट को आप लोग आ जाएं ऑडिशन के लिए। और अच्छा, मैं ऑडिशन देने गया जब, तो तकरीबन कुछ 70 के करीब वहाँ पे लोग थे। सही। एंड आई वाज लाइक कि यार मेरा तो कभी भी नहीं होएगा, या मेरा नहीं होना ये इतने क्योंकि मुझे लगता था कि यार इंजीनियरिंग के लोग मशीनों की हद तक होते हैं, ये मेरा थोड़ा सा और बोलने वाले लोग हैं। और खैर मैं वेटिंग एरिया में बैठा और वहाँ से एक जो साहब थे वो आए, उन्होंने कहा कि जी मेरा नाम लिया, वो अंदर चले गए हम। तो वहाँ पे हमारे जो कंट्री हेड थे तब, SN सैयद साहब। सही। तो वो थे, राना एजाज अहमद राना वहाँ पे थे, और एक दो और आर्टिस्ट भी थे। तो वहाँ पे फिर ऑडिशन हुआ, और ऑडिशन वैसा मामला बना कि उसके बाद फिर हाँ वो चलता। बिल्कुल सही, बहुत खूबसूरत। अच्छा, मुझे बताएं कि जब फर्स्ट टाइम आपने रेडियो पे ऑन एयर हुए, कोई प्रेशर, कोई इस किस्म, कोई एक्साइटमेंट? जाहिर है कि एक्साइटमेंट और प्रेशर थोड़ा सा ही है कि अगर बंदा एक्साइटेड हो तब भी प्रेशर में आ जाता है, और अगर बंदा प्रेशर में तब भी एक्साइटेड हो जाता है। मुझे तो कुछ इस तरह का मामला हुआ? मुझे ऐसा लगता है, मैं इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, मैं ये बिल्कुल ओपन ये बात करूंगा
کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ پریشر سے زیادہ کہیں نہ کہیں مجھے یہ تھا کہ جو میرے مینٹور تھے ایٹ دیٹ ٹائم کہ کیا اگر وہ سن رہے ہیں تو وہ کیسا ان کے لیے کیسا. فار ایگزامپل میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے آپ کو بھی پتا ہوگا یا شاید سامعین کو نہیں پتا ہوگا یا ناظرین کو نہیں کہ ریڈیو پہ جب آپ کی سلیکشن ہو جاتی ہے اس کے بعد پھر آپ ڈفرینٹ آرٹسٹ کے ساتھ میں بیٹھ کے ٹریننگ سیشن. سو آئی واز ویری لکی کہ مجھے تب 94 FM کی کافی ایسے فیمس آرٹسٹ کے ساتھ سیکھنے کو بیٹھنے کا موقع ملا کہ مجھے تب جب میں نے پہلا شو کیا تو میرے ذہن میں صرف وہی 4-5 لوگ تھے. یہ نہیں تھا کہ لوگ کیا سنیں گے, وہ مجھے یہ تھا کہ یار بس یہ لوگ کہہ دیں کہ یہ ایک میجر چیز تھی. سو وہ پریشر نہیں تھا. ہاں پریشر یہ تھا کہ یار اچھا میں ایک دفعہ پاس ہو جاؤں اینڈ دین اوکے. اچھا ایف ایم کا سفر چلا, پھر ایف ایم کے بعد آپ ایڈورٹائزمنٹ میں آئے, تو ایڈورٹائزمنٹ میں ایز اے وائس اوور آرٹسٹ بھی آپ نے لاتعداد ایڈس کیے ہیں, تو ظاہرہ کاپی رائٹنگ کے حوالے سے بھی ماشاء اللہ آپ کا بڑا ایک اچھا ایکسپوئر ہے, وہاں پہ بھی آپ نے کام کیا. تو وہ سلسلہ کیسے بنا کہ کیسے آپ کو فیل ہوا کہ اچھا یار یہ تو ہو گیا ہے, اب یہ بھی کر کے دیکھنا چاہیے؟ وین آئی واز ان ایف ایم نا, ایف ایم کا ایک آپ نے ابھی بات کی تھی فیمس گلیمر, تو یہ ایف ایم کا تب وہ دور تھا کہ جب ایف ایم کی جو کہہ لیں کہ اس کا جو معیار ہے یا اس کی جو ایک فین فالوئنگ ہے وہ تب اپنے اینڈنگ پہ تھی. ہم نے پیک نہیں دیکھی بٹ ہم نے اینڈنگ ضرور دیکھی ہے, ہم نے تھوڑا بہت انجوائے بھی کیا. صحیح. اب جب آپ ینگ ایج میں ہوتے ہیں آپ تب آپ کو تھوڑا بہت فیم بھی ہے, لوگ بھی کچھ سنتے ہیں اور لوگ ایڈمائر بھی کرتے ہیں, اکنالج بھی کرتے ہیں. سو ایٹ دیٹ ٹائم ہم نے میں وہ انجوائے کر رہا تھا. پھر سڈن ایسے فیز آئے کہ میں کچھ بھی نہیں کر رہا تھا, صرف ریڈیو کر رہا تھا. آئی واز ناٹ ڈوئنگ جاب, کچھ بھی نہیں, بس ریڈیو چلے جانا آ جانا بس شوز اور یہ وہ بس یہ چل رہا تھا. تب مجھے ریڈیو کی میرے بہت اچھے مینٹور ہیں, میں انہیں اپنے استاد کی طرح سمجھتا, بلکہ وہ استاد ہیں میرے, بڑے شفیق انسان ہیں. تو انہوں نے ایک دن مجھے کہا, کہتے کہ یار تسی آندے جاندے ہو, صحیح کچھ کام بھی کرو کہ تھا ڈیزائن کیا نا, بس بلینک کرتا ہے. ایسا بھائی میں ایسا نہیں کہ اس میں کچھ بات ایڈ کروں. یہ میرے ساتھ ایک اور لڑکا بھی تھا, تو مجھے وقتی طور پہ اس بات پہ غصہ آنا چاہیے کہ یار یہ بندہ مجھے ایسے کیوں بات کر رہا ہے کہ میں جو بھی کروں میری اپنی پرسنل کیپیسٹی ہے. بٹ ایٹ دیٹ ٹائم آئی ریئلائز کہ واقعی میں کچھ نہیں کر رہا, نہ میں آگے جا رہا ہوں نہ پیچھے, بس میں کھڑا ہوں کہ بس ٹھیک ہے. اور یہ چیز پھر میں نے سامنے کمپیوٹر تھا, وہاں پہ ایک سافٹ ویئر ایڈیٹنگ کا کھلا ہوا تھا, میں نے ایویں کہہ دیا کہ مجھے یہ کرنا ہے. مجھے وہ جواب نہیں آ رہا تھا کہ سینئر بندہ ہے, چلو یہ کر دیں. وہ کہتے ہیں کہ اچھا چلو آپ نا کچھ دیر آ کے تو جو ایڈیٹر ہے اس کے ساتھ بیٹھا کرو. صحیح. وہ کرتے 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 ایک چیز سے آگے پھر وہ معاملہ چلتا رہا. پھر ایف ایم 94 پہ یا کسی بھی ریڈیو اسٹیشن پہ جب آپ ہوتے ہیں تو جب وائس اوور کے لیے آپ کو کہا جاتا ہے تو آپ کو یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ چلیں آپ کو. ٹھیک ہے. وہ میرے لیے بھی ایک نیا ایکسپیرینس تھا, تو وہ میں وائس اوورز کرنے لگ گیا. اس سے یہ ہے کہ کچھ پاکٹ منی بھی ساتھ میں چل رہی تھی, ساتھ میں ریڈیو بھی چل رہا تھا, وہ مینیج ہوتا رہا. جو رائٹنگ کا ہے وہ شاید ایک ایسی چیز ہے کہ جو میں نے سیکھی نہیں. جو فیلڈ کی رائٹنگ ہے اس کی بہت آبویسلی وہ فیلڈ میں آ کے, لیکن جو بیسک اس کا جو کہہ لیں اس کی جو بنیاد ہے وہ شاید کہیں اندر ہی تھی. بالکل. جب مجھے اس فیلڈ میں آ کے پتا چلا کہ اچھا یار اس میں یہ کاپی رائٹنگ بھی ہے, اس میں یہ بھی ہے, اس میں یہ بھی ہے, اس میں یہ بھی ہے, پھر آپ نے سبھی شعبوں کو تھوڑا تھوڑا انجوائے کیا. یہ بڑا بھائی میں بلیس سمجھتا ہوں اپنے آپ کو کہ میں اس فیز یا اس فیلڈ میں تب آیا کہ جب میں نے یہ سارے فیزز جو ہے وہ کراس کیے. پہلے میں ریڈیو سے شروع کیا, پھر کاپی رائٹنگ, پھر اس کے بعد میں ایڈورٹائزنگ ایجنسی, پھر اس کے اندر ایڈورٹائزنگ ایجنسیز کے اندر اتنا کام, پھر پروڈکشن ہاؤس. یہ معاملہ ایسا ہے. اچھا نوید, بہت خوبصورت باتیں آپ کر رہے ہیں, اور ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ یہ تو ظاہر پروفیشنل لائف آپ کی چل رہی ہے, اس سے ہٹ کے بھی کچھ ہے نوید کے اندر, یا بس یہی ہے کام اور بس کام؟ بہت کچھ ہے. لائف کو میں بڑے بھرپور انداز سے جیتا ہوں الحمدللہ, اور بہت انجوائے کرتا ہوں. میرے دوست ہیں, میری فیملی ہے, اور کچھ ذمہ داریاں ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ سب سے بڑی ذمہ داری جب آپ اپنی پروفیشنل لائف میں آ جاتے ہیں, یا تھوڑا سا آپ جوانی سے تھوڑا سا نیکسٹ فیز میں جا رہے ہوتے ہیں, تو تب آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کہاں پہ سسٹین کرتے ہیں, آپ کا سوسائٹی میں کہاں پہ آپ کی پوزیشن ہے, آپ کی اپنی فیوچر کو لے کر کے کیا کیا چیزیں امپورٹنٹ ہیں. تو وہ پرائرٹیز ہیں, میں ان کے اوپر فوکس کرتا ہوں, اور وہ
प्रोफेशन के साथ साथ उसको भी मैं एज फैमिली ही ट्रीट करता हूँ। उसमें मेरे अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ऑफिस है जिसको मैं देखता हूँ, और वो भी मेरी फैमिली जहाँ पे उस ऑफिस के ऊपर बाद में आते हैं हम। जाहिर है कि वो मैंने विजिट भी किया है माशाल्लाह। आप अभी सोशल मीडिया के हवाले से भी आप काम कर रहे हैं, फिर थिएटर वर्कशॉप, टेलीविज़न भी पढ़ा रहे हैं बच्चों को, फिल्म मेकिंग के हवाले से भी वर्कशॉप आप कंडक्ट करते हैं। तो ये सारी चीज़ों को किस तरह मैनेज करते हैं? आसिफ साहब, ये ना एक बड़ा ही ज़बरदस्त सवाल है। आज का जो भी बच्चा या जो बच्ची जो मीडिया से रेलेवेंट या इस फील्ड में आना चाहता है और उसका ताल्लुक अगर फैसलाबाद से है, तो यहाँ पे कोई ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं है। सही। आई एम श्योर कि आपने भी फील्ड में आके सीखा या शहर से बाहर गए। बिल्कुल ऐसे ही। मैं भी जब आया तो मैंने इस शहर से सीखा, तो कुछ उस्तादों से सीखा और फील्ड में आके सीखा। तो मैं शुरू से ही ऐसा समझता था कि यार इस शहर में इतना पोटेंशियल है, इतना सब कुछ है, तो क्यों ना यहाँ पे कुछ ऐसा इदारा या इंस्टीट्यूट होता। अब उसका जवाब यही था कि नहीं है। तो फिर मैंने उसका इनिशिएटिव जैसे तैसे भी किया, एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड आई एम वेरी ग्लैड कि वो फैसलाबाद का अपनी तर्ज का एक वाहिद इदारा है जहाँ पे हम फिल्म मेकिंग, वीडियो एडिटिंग, ग्राफिक डिज़ाइनिंग, थिएटर, एक्टिंग, वॉइस एक्टिंग, स्क्रिप्ट राइटिंग और इस तरह के जितने भी शोबे हैं उनको हम देख रहे हैं। अच्छा, जब आप वर्कशॉप कंडक्ट कर रहे होते हैं डिफरेंट, जैसे आपने बताया कि ये थिएटर के हवाले से है या फिल्म मेकिंग के हवाले से है, तो जाहिर है कि ये सारा आप खुद करते हैं या आपको बाकायदा आपने टीम रखी है या लोगों को आप बुलवाते हैं उस टिपिकल थिएटर वर्कशॉप के लिए? ऑब्वियसली मैं सारा कुछ तो नहीं वो करवाता, उसमें कुछ सर्टन ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जिसके अंदर मैं इन्वॉल्व होता हूँ। अदरवाइज हम फिर जो है वो हायर करते हैं लोगों को, और वो लोग भी वो नहीं है जिन्होंने थ्योरी पढ़ी हुई है, वो लोग जो प्रैक्टिकल है, जो फील्ड के लोग हैं। कुछ एडवर्टाइजिंग एजेंसीज के लोग हैं, कुछ प्रोडक्शन हाउसेस के हैं, कुछ किसी का ताल्लुक फिल्म से है, किसी का टीवी से है, कोई रेडियो से हैं। सो हर तरह से फील्ड के लोगों को हम एंगेज करते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि हमारे पास जो बच्चे आते हैं हम उनको प्रैक्टिकल बेस कि बच्चा जब आए और महीना, 2 महीने, 6 माह बाद या साल बाद जब वो फील्ड में जाए तो उसको ये लगे कि यार ओके, अब मैं इस काबिल हूँ कि मैं लोगों के साथ में काम कर सकता हूँ। तो मुझे बताएं नवीद, ये बताएं कि आपके ज़ाहिर है कि इंस्टीट्यूट के हवाले से आप काम कर रहे हैं, अब अभी तक कितनी वर्कशॉप्स और किन किन शोबों में वर्कशॉप जो है वो कंडक्ट करवा चुके हैं? बेसिकली आसिफ साहब, इसमें ये होता है कि चूँकि हमारे यहाँ जो इनटेक है वो तो पूरा साल रहती है। बिल्कुल सही। लेकिन हम विंटर्स और समर्स के शुरू में और विंटर्स के शुरू में इसका जो है वो प्लान करते हैं, और हमारा साल में 2 दफ़ा तो प्रॉपर हमारी इनटेक होती है, बाकी ऑन एंड ऑफ बच्चे आते हैं। वर्कशॉप के हवाले से आप बताएं कि कौन कौन सी वर्कशॉप आपने अपने इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म के अंदर आपने करवाई है? हमने एक्टिंग के ऊपर करवाई है, ठीक है। हमने उसके ऊपर वीडियो एडिटिंग के ऊपर करवाई है, उसकी फोटोग्राफी, फूड फोटोग्राफी के ऊपर करवाई है, सही। उसके अलावा हमने ऑडियो वॉइस ओवर के ऊपर करवाई है, और इसके बाद डिफरेंट चलता रहता है। अच्छा, मुझे बताएं कि बच्चों को ज़ाहिर है कि जैसे आपने बताया, और मुझे भी इस बात मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं कि फैसलाबाद में कोई प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट उस टाइप का नहीं है जहां पे बच्चों को सीखने के लिए कुछ मिले। ज़ाहिर है पढ़ी लिखी बातें जो हैं वो तो फील्ड में नहीं होती, ठीक है, वो तो ज़ाहिर है कि प्रैक्टिकली जो मामलात होते हैं। तो आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है इस इंस्टीट्यूट के तौर के ऊपर। तो मुझे बताएं, जो बच्चे आपसे सीखे हैं वो भी मुतमिन हैं, उनको भी वो ज़ाहिर है कि एक प्रोफेशनलिज्म नज़र आई है, उन बच्चों के हवाले से बताएं। आसिफ साहब, उसमें आपकी सबसे बड़ी जीत ये होती है कि आपसे जो भी एक लम्हे के लिए मिले, 1 सेकंड के मिले, या जितनी देर भी आपसे मिले प्रोफेशनली या पर्सनली लेवल, तो वो आपसे कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ ज़रूर लेके जाए कि जो उसको आगे नेक्स्ट उसकी लाइफ में उसको उससे फायदा हो। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो हमारे यहाँ जितने भी बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह अब से कोर्स कर रहे हैं या जो कर चुके हैं, या तो वो खुद अर्न कर रहे हैं, वेरी गुड, या वो किसी न किसी फील्ड में आगे पढ़ रहे हैं, या वो ये है कि वो खुद से या किसी जगह पे जॉब भी कर रहे हैं। बिल्कुल, इससे बड़ी मुझे लगता है कि आजकल के दौर में जहाँ पे फाइनेंशियल क्राइसिस है, एक तो ये उसका पहलू है। दूसरी चीज़ ये है कि कुछ ऐसे बच्चे हैं जो आगे इसमें मास्टर्स या ग्रेजुएशन करना चाहते हैं। तो आपको पता है कि यूनिवर्सिटीज़ में उनके एंट्री टेस्ट होते हैं आर्ट से रेलेवेंट भी और मेरे से रेलेवेंट भी, तो उनको ये फ़ायदा होता है कि वो उससे पहले वो थोड़ी सी बेसिक चीज़ें वो कर लें। और तीसरी चीज़ जो इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेरी अपनी एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी है, हमारे डिफरेंट क्लाइंट्स होते हैं,
تو ہم ان بچوں کو انٹرنشپس کی بھی آفر کرتے ہیں کہ وہ ڈفرینٹ کلائنٹس کے پاس اور ایون ہمارے پاس نہیں، ہم ان کو انٹرنشپ بھی آفر کرتے ہیں کہ وہ یہاں پر انٹرنشپ بھی کریں، ٹریننگ بھی کریں، اور اس کے بعد وہ اگر وہ چاہتے ہیں ہمیں جوائن بھی کریں، ادروائز وہ ان کے لیے فیلڈ اوپن ہے، وہ جہاں پہ ان کا فیلڈ آف انٹرسٹ ہے وہ وہاں پہ اتنے پلیٹ فارم ہیں، آپ آن لائن ارننگ وہ صحیح ہے، وہ ایزیلی کر بھی رہے ہیں الحمدللہ. بالکل ٹھیک. اچھا ماشاءاللہ آپ کا ایک ایکسپوئر ہے ایڈورٹائزمنٹ کے حوالے سے، ٹی وی پروڈکشن کے حوالے سے، فیصل آباد میں بھی کام کیا، لاہور میں بھی کام کیا، کیا فرق محسوس کیا فیصل آباد اور لاہور کے کام میں؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ پروفیشنلی تھوڑا سا ہے فرق، اور بہت زیادہ فرق ہے. یہ ایسے ہی کہہ لیں کہ وہ کہتے ہیں کہ لاہور کے اندر جو لوگ ہیں ان کا کام کرنے کا پیس کراچی کی کام کرنے کے لوگوں کے پیس سے تھوڑا سا فرق ہے. بالکل صحیح. اسی طرح فیصل آباد میں ٹیلنٹ بہت ہے، لیکن یہاں پہ اگر فار ایگزامپل آپ نے کوئی بہت اچھا شوٹ کرنا، آپ کو لائٹس لاہور سے چاہیے، بالکل صحیح، آپ کو کیمرہ لاہور سے چاہیے، آپ کو لوکیشنز لاہور سے چاہیے، تو لاہور جانا پڑے. ہاں جی، لاہور میں لوگ یوز ٹو ہیں، سب کو پتا ہے لائٹس یہاں سے ہو جائے گی، کیمرہ یہاں سے ہو جائے گا، لوکیشن یہاں سے ہو جائے گی، میک اپ آرٹسٹ. یہاں پہ اس طرح سے ویریشن نہیں ہے. اس کی کیا وجہ رہی ہوگی؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ نے تو ظاہر ہے پچھلے 8-10 سال سے آپ ایڈورٹائزمنٹ اور پروڈکشن کے حوالے سے ہی کام کر رہے ہیں، تو کیا وجہ رہی ہوگی کہ فیصل آباد ساری سہولیات ہونے کے باوجود پھر لاہور اور کراچی سے اس شعبے میں کافی پیچھے ہے؟ دیکھیں یہ رہے گا پیچھے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، یہ پیچھے رہے گا. اس کی وجہ یہ ہے آصف صاحب کہ وہاں پہ فیلڈ کے لوگوں کی تعداد ایک تو بہت زیادہ ہے، صحیح، اور پلس آپ کے جتنا بھی کارپوریٹ سیکٹر ہے ان کے آفیسز وہاں پہ ہیں، صحیح. اور تیسری چیز یہ ہے کہ وہاں پہ ایڈورٹائزنگ، مارکیٹنگ، آرٹ سے ریلیونٹ ادارے موجود ہیں. بالکل. آپ سے میں اگر یہ سوال کروں کہ فیصل آباد میں اس میں سیٹلائٹ ٹی وی صحیح ہے، کیا ظاہر ہے کوئی بھی نہیں. آپ سے اگر میں پوچھوں کہ یہاں پہ کتنے پروڈکشن ہاؤسز ہیں جو ٹی وی تو نہیں پروڈکشن کے بھی کر رہے ہیں، اس بات سے وہ جواب بالکل ظاہر ہے کہ آپ کو جانا ہی لاہور پڑے گا. تو ڈفرینس ظاہر ہے کہ جہاں پہ پروفیشنل لوگ کام کر رہے ہوں گے، اچھا کام کر رہے ہوں گے اور بہت زیادہ کام کر رہے ہیں، تو اس میں ظاہر ہے کہ وہ مارجن. ہاں یہ نہیں میں کہہ رہا کہ ٹیلنٹ الحمدللہ فیصل آباد میں بہت زیادہ ہے. انڈسٹری نے ریوالو کیا اور بڑا اچھا ریوالو کیا ہے، اور بڑی اچھی موویز بھی آ رہی ہیں. ڈراماز انڈسٹری پاکستان کی آج سے نہیں کافی دہائیوں سے بہترین چل رہی ہے، اور پھر بھی اس شعبے میں بہت کم لوگ آ رہے ہیں. یہ اس حوالے سے ذرا تھوڑا سا کچھ لوگ آتے ہیں اس میں گلیمر کو دیکھ کے، ٹھیک ہے، اور وہ گلیمر اٹ سیلف جب فیلڈ میں آتا ہے بندہ پھر پتہ چلتا ہے یار یہ کچھ نہیں صحیح ہے، تو اس لیے وہ چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. کچھ لوگ آتے ہیں اس کے اندر اپنا نام بنانا، ٹھیک ہے، اور ہر کوئی اس چکر میں لگا ہوتا ہے، کچھ پا لیتے ہیں کچھ نہیں کر لیتے. جو ہم جیسے لوگ ہیں جو کیمرے کے پیچھے رہتے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ زیادہ دیر اسٹے کرتے ہیں. تو اس لیے مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اگر کوئی کاپی رائٹر ایک دفعہ بن جائے، اگر وہ چاہتا ہے بننا، صحیح ہے، تو اس کو جب اس کو سمجھ آ جاتی ہے یار یہ کیا چیز ہے، اس کے پیچھے کہانی کیا، پھر وہ نہیں چھوڑتا، پھر یہ انڈسٹری بھی نہیں اس کو چھوڑتی. فار ایگزامپل آپ امیجن کریں کہ میں نے بہت سارے ایسے پروجیکٹ کیے کہ میں یہاں پہ بیٹھا ہوں فیصل آباد میں، وہ میں نے کسی کے لیے کاپی رائٹنگ اسکرپٹ لکھا، اس نے آگے کسی کو دوست کو بتایا، یار میرے فلاں بندے، کرتے کرتے وہ اتنے لوگوں تک پھیل گئی بات کہ وہ ایسی مارکیٹ میں جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں کہ مجھے کسی شہر سے کال آ رہی ہے یہ اسکرپٹ بالکل کر دیں، یہ کر دیں. تو یہ ایسا نہیں ہے، اگر آپ پوٹینشیل ہے، آپ کام کر رہے ہیں، آپ کو کام بھی ملتا ہے اور لوگ آتے بھی ہیں. بالکل صحیح. حالانکہ اس میں میرے خیال میں لوگ کم ہیں، بہت ہیں. اسی وجہ سے ظاہر ہے کہ اگر کم ہیں تو ڈفرینٹ سٹیز سے لوگ اپروچ کر رہے ہیں. ہمارے دیکھنے والوں کو ظاہر ہے کہ کوئی میسج دیں جو سب سے پہلے تو ہم ویری ہیپی کہ آصف بھائی آپ نے مجھے موقع دیا، ونس اگین آئی ایم ویری تھینکفل فار دیٹ. اور دوسری چیز یہ ہے کہ میسج میرا فیلڈ کے لوگوں سے یا اپنی جو یوتھ ہے اس سے یہی ہے کہ آپ جو بھی کریں آپ صدق کے دل سے کریں، اور اگر آپ کا انٹرسٹ ہے تو اس فیلڈ میں آئیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس فیلڈ میں آپ نے پیسوں کے لیے آنا ہے، اس میں آپ نے گلیمر کے لیے آنا ہے، اس میں آپ نے فیم کے لیے آنا ہے، اور صرف یہ آپ کو چاہیے، تو ہو سکتا ہے یہ آپ کو کسی اور فیلڈ میں بھی مل جائے. آپ اگر اس فیلڈ میں آئے ہیں یا آنا ہے تو یہ ذہن بنا کے ہیں کہ یہ فل ٹائم مزدوری والا معاملہ ہے، اور اس کے اندر آپ کو بھرپور طریقے سے جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے. چلیں جی، بہت خوبصورت نشست رہی آج کی ہماری. تو ناظرین آپ بتائیں گے کہ آج کی ہماری نشست آپ کو کیسی لگی؟ بہت خوبصورت باتیں ہوئی، بہت کچھ سیکھنے کو اور بہت کچھ جاننے کو نوید احمد کے حوالے سے ہمیں ملا. پروگرام سے اجازت دیں، اللہ نگہبان.